اب بات کریں گے رانا ثناءاللہ کی. انسداد منشیات کی خصوصی عدالت نے منشیات برامدگی کیس میں گرفتار سابق صوبائی وزیر رانا ثناءاللہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی. مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناءاللہ کے خلاف منشیات برامدگی کیس کی سماعت اسپیشل سینٹر جج خالد بشیر نے بطور ڈیوٹی جج کی. رانا ثناءاللہ کو کیمپ جیل سے انسداد منشیات کی عدالت میں پیش کیا گیا. دوران سماعت اے این ایف کی جانب سے تفتیشی افسر کے موبائل فون کا ڈیٹا پیش کر دیا گیا. اے این ایف حکام نے بتایا کہ رانا ثناءاللہ کے فون کا ڈیٹا آئندہ سماعت پر پیش کر دیں گے. انسداد منشیات کی خصوصی عدالت نے رانا ثناءاللہ کے اہل خانہ سے ملنے کی استدعا منظور کرتے ہوئے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 دن کی توسیع کر دی. رانا ثناءاللہ کی پیشی کے موقع پر سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے جبکہ پولیس کی بھاری نفری احاطہ عدالت اور اطراف میں تعینات کی گئی تھی. جانب وفاقی حکومت کی جانب سے انسداد منشیات کی خصوصی عدالت میں نئے جج کی تعیناتی کی منظوری دے دی. انسداد منشیات عدالت میں سیشن جج شاکر حسین کو تعینات کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. نوٹیفیکیشن وصول ہونے کے بعد سیشن جج شاکر حسین کی خدمات وفاق کے سپرد کر دی جائیں گی.